بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, آپ دیکھ رہے ہیں ریمان ٹی وی چینل. دوستو, آج کی ویڈیو میں آپ کو آئی ڈی ایم رجسٹر کرنے کا طریقہ بتاؤں گا کہ آپ آئی ڈی ایم رجسٹر کس طرح کر سکتے ہیں. دوستو, آج کی بہت ہی انٹرسٹنگ ویڈیو ہے. اس ویڈیو میں اب آپ کو بتاؤں گا کہ آپ آئی ڈی ایم رجسٹر کس طرح کر سکتے ہیں. اگر آپ کا رجسٹر آئی ڈی ایم نہیں ہے تو آپ رجسٹر اس کو کرنا چاہتے ہیں تو آپ کس طرح کریں گے, تو اس کے بارے میں آج آپ کو بتاؤں گا. تو آپ میری ویڈیوز دیکھتے رہیں. آپ کو بتانے سے پہلے چلے جائیں کہ آپ میرا چینل سبسکرائب کر لیں اور ساتھ والے بیل آئیکن کے بٹن پہ کلک کر لیں تاکہ جو بھی میں ویڈیوز کروں تو آپ کو اپڈیٹ ملتی رہے. تو آئیے بتاتا ہوں کہ میں رجسٹر کس طرح کرنا ہے اور میرا رجسٹر اسٹیم نہیں ہے وہ میں آپ کو پہلے دکھا دیتا ہوں. انٹرنیٹ ڈاؤن لوڈر مینیجر پہ کلک کیا تو یہ آگے آپشن مانگ رہا ہے, انٹرنیٹ ڈاؤن لوڈر مینیجر ہیز بین رجسٹر ود آور کنٹری سیریل نمبر اور دس سیریل نمبر ہیز بین بلاکڈ. تو اس کے بعد یہ آپشن دیتا ہے آپ کو یہ والا. یوٹیوب وغیرہ آپ نے چلائی ہے تو کوئی ویڈیوز وغیرہ چلائی ہے تو میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. یہاں پہ تو آپ نے یہاں پہ کوئی بھی ویڈیو چلائی, جیسا کہ میں یہ چلا لیتا ہوں. تو یہاں پہ اس نے کوئی ڈاؤن لوڈنگ کا آپشن وغیرہ نہیں دیا ہو تو یہاں پہ بھی ہم آپشن لے آئیں گے ڈاؤن لوڈنگ کا. تو سب سے پہلے چلتے ہیں ہم, تو یہ آپ کو بتاتا ہوں. کروم اوپن کیا, یہاں پہ لکھا انٹرنیٹ ڈاؤن لوڈ مینیجر آئی این ٹی ای انٹر اینڈ انٹرنیٹ ڈاؤن لوڈ مینیجر نیچے آ گیا. تو یہاں پہ آپ کوئی ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, گوگل کی ویب سائٹ سے ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں یا پھر فائل ہورس ہے یا فائل لپو ہے وہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اس کا میں لنک آپ کو نیچے دے دوں گا, فائل لپو یا کوئی ویب سائٹ کا لنک میں نیچے آپ کو دے دوں گا, آپ تو آپ اسے آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. تو یہ میں آپ کو پہلے بتا دیتا ہوں کہ آپ ڈاؤن لوڈ کس طرح کر سکتے ہیں. تو کروم پہ گیا, یہاں پہ لکھا انٹرنیٹ ڈاؤن لوڈ مینیجر, ڈاؤن لوڈ مینیجر نیچے آ گیا. تو یہاں سے کوئی بھی آپ ویب سائٹ پہ سے کر سکتے ہیں, جیسے کہ میں فائل لپو کر لیتا ہوں. انٹر کیا تو انٹرنیٹ ڈاؤن لوڈ فائل لپو کی ویب سائٹ اوپن ہو گیا, یہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. اس کا میں لنک نیچے سینڈ کر دوں گا تو وہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کر لینا. تو آلریڈی میرے پاس یہ ہویا ہوا ڈاؤن لوڈ مینیجر. تو سب سے پہلے ہم کنٹرول پینل میں جاتے ہیں. کنٹرول پینل میں گیا, کنٹرول پینل آ گیا تو یہاں سے ہم انٹرنیٹ ڈاؤن لوڈ مینیجر کو انسٹال کر دیتے ہیں. یس کیا تو یہاں سے انسٹال کر دیا, فنش. یس کیا, یہاں سے مکمل انسٹال ہونے والا آپشن آ گیا. یہاں پہ فل کر دیا, نیکسٹ نیکسٹ فنش. تو ہمارا یہاں انسٹال ہو گیا ہے اور یہاں پہ یہ کمپیوٹر ریسٹارٹ کا آپشن مانگ رہا ہے تو ہم یہاں پہ ریسٹارٹ نہیں کرتے. اگر ریسٹارٹ کر دیا تو کافی ٹائم لگ جائے گا. تو ہمارے پاس مکمل انسٹال ہو گیا ہوا ہے تو ہم دوبارہ انسٹال کرتے ہیں. تو سب سے پہلے اس کا سیٹ اپ ہم نے انسٹال کیا. یس کیا, یہاں پہ نیکسٹ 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 نیکسٹ. فنش کیا تو اس کے بعد ہمارے پاس پیچ پڑے ہیں, کریک بھی کہہ سکتے ہیں. تو آپ کے پاس میرے پاس ایک 32 بٹ کا پڑا ہے, 64 بٹ کا پڑا ہوا ہے. تو اگر آپ کے پاس جو سی ونڈو ہے 32 بٹ کی ہے یا 64 بٹ کی ہے تو آپ وہی کریک اس کو انسٹال کریں گے. تو میرے پاس یہاں 64 بٹ کی ونڈو ہوئی ہے تو میں یہاں 64 بٹ کا کریک کروں گا. تو میں 64 بٹ کاپی کرتا ہوں, یہاں پہ یہاں منیمائز کیا. دس کمپیوٹر سی میں گیا, پروگرام فائل انٹرنیٹ ڈاؤن لوڈ مینیجر. تو یہاں پہ جا کے کریک پیسٹ کر دیا, کنٹینیو. تو اسی کریک کو یہاں پہ ہم اوپن کر دیتے ہیں, انسٹال کرنا شروع کر دیتے ہیں. یس نیکسٹ انسٹال. تو ہمارا انسٹال ہو گیا ہوا ہے. تو یہاں پہ ہم آئی ڈی ایم کو اوپن کرتے ہیں تو ہمارا یہ رجسٹر ہو گیا ہوا ہے. امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا اور ساتھ والے بیل آئیکن
कोई बटन को भी लाजमी क्लिक कीजिएगा ताकि आने वाली हर वीडियो आपको अपडेट मिलती रहे। अल्लाह हाफिज़।